हो गया अच्छा कर लाया ना मेरा दिल से آمین آمین اللہ تعالیٰ مہربانی کرے سارے جتنے بھی انسان کے ہیں سب اللہ تعالیٰ کرم اللہ تعالیٰ ساری واقعات انہوں کی خدمت کرو جڑیاں دیدیاں نے تے جڑیاں پردہ فرما دیا نے بالکل ماں ہی وہ بھی انہوں واسطے دعا کرو دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے جانا تو سارے اتنے ہی جڑا بندہ ہے جڑا اللہ کرم فرمائے